بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم ڈسکس کریں گے کپکول ایلیکزر سرپ کے بارے میں، جو ایبٹ کمپنی کا بنا ہوا ایک کپ سرپ ہے۔ اس میں موجود پیراسیٹامول، اس کے علاوہ سیڈوفیڈرین، کلوفرامین میلیٹ، اس کے علاوہ ڈیکسومیتھرفان اور وٹامن سی شامل ہے، جو کانسی، نزلہ، بخار، چینکوں کا آنا، اس کے علاوہ ناک کا بہنا یا بند ہونا، گلے کی خراش، سر کا درد، اس کے علاوہ مختلف قسم کی الرجی، بے چینی اور بے آرامی کے لیے بہترین شربت ہے۔ ویورز، کپکول ایلیکزر کی بہت زیادہ افادیت ہے کیونکہ اس میں وٹامن سی شامل ہے، جو نزلہ اور زکام کو روکنے میں بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ شکریہ۔